يا رب الحسين بحق حسين الاسلام في صدر الحسين بظهور الحجة يا ملتي يا فاطمة عيسي رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وعلى عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على محمد وعلى محمد اجل فرج قائم على محمد رحمان رحیم اللہ مجلس پاک قبول فرما تمام ماتمی عزداران اس عظیم دربار چل کے آیا مولا قبول فرما بانیان مجلس دی اس حفیظ آبیچائی لنگر نیاز خرچ خرجات وارث زمانہ اپنی بارگاہ قبول فرما جتنے ذاکرین پڑ گئے یا جنہ میرے بات پڑھنے باوی جی سمیت مولا تمام دی حاضری وقت دے امام اپنی بارگاہ قبول فرما لکھ کروڑا دی کا دعا وارث زمن قائم آل محمد دے ظہور استعجال فرما بیمار کربلا دی بیماری دے صدقہ جتنے مریض ہیں مولا شفا کلی عطا فرما بالخصوص میرے بھائی تنویر عباس اللہ مولا مکمل صحت عطا فرما جو تکلیف ہے جو بیماری ہے وارث زمانہ شفا کلی عطا فرما اور دعا ہے مولا آل محمد دی پریشانی دا صدقہ مولا میرے بھائیاں دی تنویر عباس اور یا جتنے اس امام برگاہ دے متولیان جس جس پریشانی جو مبتلا ہے مظلوم کربلا دی تکلیف دا صدقہ مولا انہاں دی پریشانی دور فرما اللہ مولا انہاں دی مدد فرما وارث زمن دے ظہور اچ مالک تاجیل فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد درود پڑھو سارے ملک محمد والے محمد نعرہ تکبیر سارے بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری سب بولو حیدری صلوات اونچی آواز میں پڑھو کافی دیر تو مجلس پاک شروع ہے یقیناً مجلس اختتام تک پہنچ گئی میرے بعد میرے نہایت واجب الاحترام قبلہ باوا سید الیاس رضا شاہ صاحب ممبر پاک تے موجود ہیں تو میں زیادہ دیر انتظار نہیں کرواؤں اگر جناب دا مزاج ہوئے تو تھوڑے جے وقت میں حاضری دے لوں اگر تو سو محسوس نہ کرو تو سامنے آجائے تھوڑے جے محول بن جا سے آجاؤ نیڑے آجاؤ میرے پیارے بھائی قاسم رضا اللہ مولا رزق عزت بخت مزید اضافہ فرماوے مولا میرے بھائی دے بیٹے ہیں دے زندگی دراز فرماوے اللہ علی محمد صدقہ انہ دے والد محترم دے مولا درجات بلند فرماوے قرب آل محمد نصیب ہوئے درود تلاوت فرماؤ سارے ملکے اذان مقبول ہے اچھا چلو اچھا میں وہ پڑھتا ہوں اچھا اللہم صلی اللہ علیہ وسلم علی کے ہاتھ کی چھوٹی سی جنبش علی کے ہاتھ کی چھوٹی سی جنبش میں نبی کے دین کی عمر دراز ملتی ہے مجھے نماز میں میرا علی نہیں ملتا تجھے نماز میں میرا علی نہیں ملتا تجھے نماز میں میرا علی نہیں ملتا مجھے علی میں ہی ساری نماز ملتی ہے
مجھے علی میں ہی ساری نماز ملتی ہے۔ اللہ تھوڑی زندگی دراز فرماوے۔ بابا جی پروگرام میرا کچھ ہو رہی لیکن توقیر بھائی دا بھی حکم ہے اور ڈھیر سارے ماتمیاں دا بھئی قصیدہ پاک بی بی دا میں پڑھنا تو کچھ اور چاہنا مہون امان اللہ تیری مجلس دے بات انشاءاللہ وہ پڑھ سی ہے میں تھوڑی توجہ واسطے چار لینا پڑھی ہیں تو اتھے ہی مخدومہ کائنات فاتح شام بی بی دا میں فضائل قصیدہ دی شکل سناواں لیکن ایک سونی جئی سارے ملکی با جماعت اچھے آواز نال سلوات پڑھ ملکہ حیاء ہے علیہ ملکہ حیاء ہے توڑے حکم دی تعمیل کر دے ہیں میں اس حدر شروع کی تھی ہے ہن تو سج پاسے دا خیال چھوڑو کھپے پاسے دیکھنا چھوڑو میرے علوے کرنے نیاز ہوا ملکہ حیاء ہے علیہ دین کی بگا ہے علیہ ملکہ حیاء ہے علیہ دین کی بگا ہے علیہ ملکہ حیاء ہے علیہ بابا جی مولا عزت وقت ترزیز آتا سمائے ملکہ حیاء ہے علیہ بڑا مشکل ہے بابا جی بڑا کنٹی بند ہے بہت ساری مشکل ہے اللہ مہربانی کی تشریف لایا ہے ملکہ حیاء ہے علیہ میں چار بندے بار انتظار چل میں چلو شاہد لوگ میرا گھر ہے ملکہ حیاء دین کی بقا ہے علیہ ملکہ حیاء ہے علیہ ملکہ حیاء ہے علیہ دین کی بقا ہے علیہ اللہ مولا کو تو زندگی کرے ملکہ حیاء ہے علیہ دین کی بقا ہے علیہ دین کی کربلا تمہیں کہ شام تک میری شام کا شفر بھکر ہے سارے کا پروگرام ہے تو علیہ بھی ہے پروگرام بات ہاں پچھو کرے سارے بولو اے غریب دین کی بقا ہے علیہ دین تارا احترام میں آج بھی کھڑا ہے علیہ بات ہے یا سبحان اللہ دین کی بقا ہے علیہ حسین بادشاہ کو لبس کا رس ہو جائے بابا جی دعا فرما رہے ہیں مہربانی بابا حسین کی محنت حسین کا کردار بھی کھڑا ہے آج بھی کھڑا ہے علیہ دین کی بقا ہے علیہ زندگی حسینیت کو دی یہ تیری عطا ہے علیہ زندگی حسینیت کو دی یہ تیری عطا ہے علیہ بسم اللہ زندگی بڑا لو یہ تیری عطا ہے علیہ جتنی باری تسان کو سنتا میں کو چھوڑے ہیں انہیں شیر بابا جی ہوت بڑا دیا پہلے انہیں نہیں سنے ہیں اسے سوڑا محول بنایا میرے دن میں میں سائی کے قدم پہ حق رکھ کے دیگا ازادار کو ایک سکر سے چاہوں عرش کی بلندیوں پہ بھی تذکرہ تیرا ہے علیہ اے میں آرہا مہربانی بابا سبحان اللہ ہے غریب
جوانی نصیب ہو بسم اللہ کرا اللہ توڑی ہم کی دراز کرے ملکہ ہے اہلیہ دین کی بکا ہے اہلیہ بابا مرتضی ہے علیہ دین کے بقا ہے علیہ سبحان اللہ سچی دے سارے جواب دیتا نارے مرضی یہ دوڑی ہے تھوڑی جی کو دیں بسم اللہ ملکہ حیاء ہے عالیہ دین کی بقا ہے عالیہ ملکہ حیاء ہے عالیہ شروع ہے میری نوکری ہے قبول ہو اچھا نوکر بابا عزت بخت اضافہ ہو دوے ہاتھ چھے ہے ذری ملکہ حیاء ہے علیہ دین کی بقا ہے علیہ ملکہ حیاء ہے علیہ دین کی بقا ہے علیہ جس نظر کتنی با وفا ہے علیہ سبحان اللہ کتنی با وفا ہے علیہ دین کی بقا ہے علیہ سبحان اللہ
میں صدقے جاواں میں انتظار ہی نہیں کرائی اکھ جاڑے 1400 میل دی تھکی ہوئی سین جانے ترائے مہمان 120 مزدور چ بہرا 84 یتیم چ نا ولا کے بھراواں دی نگری وچ آ گئی سجو حسین دی قبر آئی کھبے المان دی قبر درمیان چاک وڈی سائن کھڑن کہولے اطال دی قبر گھر وندل کہولے حسین دی قبر تڑپ کے پیا دیے بے کفن چھوڑ آئی ہے میں آج قبر مار گئی ہے ہائے کر لو ہائے تو کچھ نہیں لگ رہا میں ایک مہر لگانا میں پڑھنا انتظار ختم اتنی نوکری کافی جڑا بندے کا دھیان مجلس والے پاس فضائل بے شک مرضی نال سنیا کر مسائل وچ آسے پاسے نہ دچا کرو غازی دی قبر در ویکھ کے پیا دیا عباس او میرا علما لویکھ تیرے تر ونجن دے بعد مینوں تلن دا والا آئی غازی تیرے بعد من نام دی امت اتنا تلا ہائے میں سب کے جاوا دوسری گل حسین نال کیتی ہے قبر نو گل لگا کہ پیا دی حسین قبر تو بارا کہن بھائی ملنا ہائے میرا اللہ قبر ہلیے قبر چ آواز آئی ہے علی دس دن بعد کیویں نلری گئی میں سب کے جاوا انات جڑا بندہ پوری زندگی نہیں رلا میں او وین پہ پڑھنا جس وین دے بابا جی میرے حصے دی نوکری ہو گئی شام دا ٹائم ہے پن متول دی دی گل اگر میں تیرا ایک لمحہ ضائع نہیں کیتا تو دھیان مصائب والے پاسے کر رنی ہے میری سائیں حسین دی قبر نو گل لا لائے تڑپ کے پیا دی حالات نہ پوچھے شفیل میں رلے دی گئی تڑپ دے پیا دی میں پی گئی حلت او بازارا وچ ہائے بے بے تے تھرے میں سب دے سارے سامنے حسین دی بھین تڑپ کے پیا دی شبیر میرا سارا زخمی ہے اے جا جا تو ہائے تے میں پتھر جھلے واہ بھائی واہ میں سب سے جا دیا دیا بدماش دمشق سے ہائے حسد ہنوں جتنے بندے روانا ہے لایا قرآن میں سر سر از قدم جب بی بی گل کی تو حسین بھی سبر آرے تک حل ہوئی تر پھر جین اندہ بھرا سیدہ دے آلی آئے تو سفر میں سنی بس میرے بعد پیشیا میرے بعد دربار میرے بعد بیار اس نے رنگی ایک پر نگا لگا لائے پتھر رکھ پتھر ہی روزن تیرے اندر پر دوست دل جتنے بندے آئے کر کرو میں پھائیو جب حسین آکھا من دربار دیو پیشیا اور شرابی دے دربار دا حال قبر لگا لالا کے تر بھی حسین دی بھائن تر اپنے پیا دیو شرابی دے ہائے
میں خود ہارا نہ رب جانے I'm gonna make you mine.